لرزقكم. اما دور الله عزاداران حسين تقريبا عبياد يازر كسون بيهيك يو عواز تراد حسين نماز لكل وقت نبيا بارشنار كي بزلزلار وشي حسين نما مضبوطي ترا وقتا نعرہ تکبیر اللہ إن الدعي ابن الدعي قد ركضني بين اثنتين بين الصلة والزلة هيهات من الزلة میرے مولا جو ہی کربلا کی سرزمین کی طرف نزدیک ہوتے تھے تو امام کے وجود میں خون میں انقلابی جذبہ ابھرتا تھا آخری جملوں میں امام نے یوں کہا ان الدعی ابن الدعی قد رکضنی بین اثنتین بین الصلة والذلة ہیہات من الذلة زنا زادے کے بیٹے زنا زادے نے دو راستوں کے درمیان حسین کو چھوڑا ہے یا ذلت کا راستہ اختیار کرے یا عزت کا راستہ اختیار کرے دنیا والو یاد رکھو حسین کو چھوڑو حسین والے بھی ذلت کا راستہ اختیار نہیں کر سکتے نعرہ Oh, no.
یزید کا کردار کفر اور شرک کا کردار تھا، میرے آقا کا کردار توحید اور ایمان کا کردار تھا، یزید کا کردار اسلام کی بربادی کا کردار تھا، امام کا کردار اسلام کو زندہ رکھنے کا کردار تھا، لیکن حالات کو مدنظر رکھتے ہوئے اسلام تباہی کی طرف روانہ تھا۔ میرے مولانا نے سوچا، توجہ چاہتا ہوں، میرے مولانا نے سوچا کہ اس کا کردار ادا کرنا چاہیے دین کو زندہ رکھنے کے لیے، تو اپنے نانا کے کردار کی طرف دیکھا۔ نانا نے اسلام کو سچ ثابت کرنے کے لیے مباحثہ کیا، تو میں چاہتا ہوں اسلام کو سچ ثابت کرنے کے لیے مباحثہ کیا۔ حسین نے بھی ضروری سمجھا کہ اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے مباحثہ کیا جائے، نانا نے مباحثہ کر کے دین کو سچ ثابت کیا، نواسے نے مباحثہ کر کے دین کو زندہ رکھا۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں اے حسین تو بھی زندہ باد، تیرا غم بھی زندہ باد۔ اسلام کے لیے قدم نہیں اٹھا، توجہ چاہتا ہوں یہ آخری جملہ ہے، اس کے بعد دو جملے مصیبت کے زیادہ عرض نہیں کر سکتا، طبیعت اچھی نہیں ہے۔ اسلام کو صرف میرے امام حسین نے صرف اور صرف اسلام کو زندہ نہیں کیا، بلکہ بے ضمیر انسانوں کو، ان کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر ضمیروں کو زندہ کیا۔ میرے امام نے وہ لوگ جن کے اندر انسانیت کا بو نہیں پایا جاتا تھا، میرے امام نے ایک انقلاب کے ذریعے سے انسانیت کو انسان کے اندر کھڑا کیا۔ یہ میرے امام وہ آپ توجہ چاہتا ہوں، اسی لیے امام نے انسانیت کی خدمت کی، امام نے بنی نوع انسان کی خدمت کی۔ اسی لیے تو کسی مسیحی سے جب پوچھیں تو وہ کبھی بھی حسین کی مخالفت نہیں کرے گا، کسی کمیونسٹ سے پوچھیں تو وہ کبھی بھی، توجہ چاہتا ہوں، وہ کبھی بھی حسین کی مخالفت نہیں کرے گا، کسی داعیہ سے پوچھیں کبھی بھی وہ حسین کی مخالفت نہیں کرے گا۔ کوئی صحیح ایمان والا مسلمان، شیعہ ہو یا سنی، ان سے پوچھیں تو کبھی بھی حسین کی مخالفت نہیں کرے گا، سارے حسین کی تعریف کریں گے۔ لیکن اگر کوئی مخالف ملے بھی تو، اگر کوئی حسین کا مخالف ملے بھی تو، دنیا میں وہ بگڑا ہوا مسلمان ملے گا جو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے سینے پہ قرآن رکھتے ہوئے پھر بھی حسین کی مخالفت کرے گا۔ کبھی امام بارگاہوں پہ حملہ، کبھی مسجدوں پہ حملہ، کبھی جلوسوں پہ حملہ، یہ وہ مسلمان ہے جو ظاہر مسلمان لیکن حقیقت میں یزید کا لبادہ اڑا ہوا ہے۔ اس طرح نارا نہیں، نعرہ حیدری حسینیہ زندہ باد، حسینیہ زندہ باد، یزیدیہ مردہ باد، یزیدیہ مردہ باد۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ حیدری آخری جملہ میں ختم کرتا ہوں، آخری جملہ، جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آخر آپ لوگ حسین کی مخالفت کیوں کرتے ہیں، کس لیے مخالفت کرتے ہیں، بتائے جو آپ نے وہ کیا کہتے، کہتے ہیں کہ خدا کے بندوں 1400 سال پہلے ایک حادثہ رونما ہو گیا تھا، ختم قدیم چیزوں کو نیا کیوں بناتے، قدیم چیزوں کو چھوڑنا چاہیے، پرانا ہو گیا پرانے بچوں کو چھوڑنا چاہیے۔ آئیے جی، آپ کی بات ہم نے مان لی، توجہ چاہتا ہوں، ایمان صاف ہو جائے گا، آئیے مان لیا ہر قدیم چیز کو چھوڑنا چاہیے، مان لیا کرنے کے لیے بات آ جاؤ کہ کمر ہمت مان لو، چاند کو تبدیل کرو، جو ان کی تعلیم ہے، توجہ چاہتا ہوں، چاند کو تبدیل کرو،
کیونکہ قدیم ہے، سورت کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، دریا کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، آسمان کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، زمین کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، ملائکہ کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، درختوں کو ختم کرو کیونکہ قدیم ہے، وہ کہیں گے کیسے ہو سکتا ہے، تو اے دنیا والوں ذرا مجھ سے پوچھو ان لوگوں کو ختم کیوں نہیں کر سکتے، اس لیے کہ آسمان میرے آقا کا غلام، زمین میرے آقا کا غلام، چاند میرے آقا کا غلام، سورج میرے آقا کا غلام، ستارے میرے آقا کے در کے سوالی، آسمان کے ملائک میرے آقا کے غلام، جن و ان میرے آقا کے غلام، ارے بتوں میرے آقا کے غلاموں کو ختم نہیں کر سکتے، تو تم لوگ میرے آقا کا کیا بگاڑ سکتے؟ ختم نہیں کر سکتے کہ میرے آقا نور تو ہی رہے، اس نور کو تم لوگ ختم نہیں کر سکتے، نور خدا ہے، کفر کی ہر شک سے خلزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہیں جاتا، اگر اس زمانے میں کوئی یزیدی سامنے آئے، اگر اس